شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين محترم ناظرین سلام علیکم. سب سے پہلے میں آج کی شب کی مناسبت سے تمام عالم اسلام مومنین و مسلمین اور خصوصاً ساکن پردہ غیب یوسف زہرا حضرت ولی العصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں ولادت با سعادت حسن مشتبہ علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج کا درس امام حسن علیہ السلام کی متعلق ہے. امام حسن علیہ السلام کی ولادت 15 رمضان المبارک سن 3 ہجری کو ہوئی ہے. اس سلسلے میں روایت یہ ہے کہ ام الفضل جو جناب عباس ام پیغمبر کی زوجہ ہیں انہوں نے خواب دیکھا کہ پیغمبر اسلام کے جسم کا ایک حصہ جدا ہوا اور وہ ان کی آغوش میں آ گیا. اس خواب کو دیکھ کر کے ام الفضل بہت ہی پریشان ہوئی کیونکہ عام حالات میں اس خواب کی تعبیر اچھی نہیں ہے. کسی کے جسم سے کسی عضو کا جدا ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ کسی عزیز کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بچھڑ جانا. میں امام حسن علیہ السلام کی سیرت کو بیان کرنے سے پہلے چاہتا ہوں کہ کچھ باتیں خواب کے متعلق بیان کر دوں. اس بات کو یاد رکھیں کہ خواب کی کئی قسمیں ہوتی ہیں. مومنین خواب دیکھتے رہتے ہیں. یاد رکھیں کہ خواب ایک وہ خواب ہے کہ جو صالحین متقین پرہیزگار اولیاء خدا دیکھتے ہیں. ایک خواب وہ ہے کہ جس کو عام انسان دیکھتا ہے. خواب ایک وہ ہے کہ جو سچا ہوتا ہے حقیقت بن کر کے سامنے آتا ہے. اور ایک خواب وہ ہے جو شیطانی خواب ہے جس کو اضغاث و احلام کہتے ہیں. سچے خواب ہمیشہ حقیقت بن کر کے آتے ہیں. جیسا کہ شیخ مفید علیہ الرحمٰ نے ایک دن خواب دیکھا. جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا امام حسن اور امام حسین کی انگلیاں پکڑ کر کے ان کے پاس آئی ہیں اور کہتی ہیں یا شیخ علمہم الفقہ. اے شیخ تم ان کو علم فقہ کی تعلیم دو. شیخ مفید علیہ الرحمٰ خواب سے بیدار ہوئے. خواب کی تعبیر کے بارے میں سوچنے لگے. نماز صبح پڑھی. وظائف سے فارغ ہوئے. درس میں مصروف ہو گئے تو انہوں نے دیکھا ایک سیدانی جو امام زین العابدین علیہ السلام کی نسل سے ہیں ان کا نام بھی فاطمہ ہے اپنے دو چھوٹے چھوٹے بچوں کی انگلیاں پکڑے ہوئے ہیں اور یہ بچے کوئی عام بچے نہیں ہیں جو آگے چل کر کے دنیا شیعت کے بہت بڑے فقیہ بنے. ان میں سے ایک سید مرتضی علم الہدا اور دوسرے سید رضی علیہ الرحمہ ہیں جنہوں نے نہج البلاغہ کو جمع کیا ہے. یہ سیدانی شیخ کے پاس آئیں اور انہوں نے کہا یا شیخ علمہم الفقہ. اے شیخ آپ ان کو فقہ کی تعلیم دیجئے. شیخ مفید نے کہا مجھے اپنے خواب کی تعبیر مل گئی ہے اور آپ نے ان کو بڑی ہی محنت کے ساتھ پڑھانا شروع کر دیا. عزیزوں یہ خواب وہ ہے کہ جو متقین کا خواب ہے جو صالحین کا خواب ہے اور دوسرا خواب جو عام لوگ دیکھتے ہیں. ان میں بھی ایک خواب وہ ہے کہ جو شیطانی خواب ہوتا ہے. یاد رکھیں اس پر توجہ نہیں کرنا چاہیے. اسی طریقے سے اگر بیمار نے خواب دیکھا ہے تو اس خواب کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے. اسی طرح سے وہ لوگ جن کے دل بہت کمزور ہوتے ہیں وہ کسی قسم کے واقعے کو دیکھ کر کے متاثر ہو جاتے ہیں. وہ خواب دیکھتے ہیں اس خواب کی بھی تعبیر نہیں ہوتی. اسی طریقے سے وہ خواب
جو کہ آخری ماہ میں دیکھے جائیں ان خواب کی بھی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ خواب جو ابھرتے ہوئے چاند میں عروج ماہ میں دیکھا جائے اور نماز صبح سے متصل دیکھا جائے اور انسان جب طہارت و پاکیزگی کے عالم میں خواب دیکھے تو یقیناً اس کی تعبیر ہوتی ہے. روایات میں ہے کہ اپنے خواب کو ہر ایک کو بیان نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کے لیے ایسا عالم تلاش کرنا چاہیے جو علم تعبیر خواب رکھتا ہو, جو صحیح طریقے سے تعبیر دے سکتا ہو. اس لیے کہ امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسانی خواب آسمان اور زمین کے درمیان معلق رہتے ہیں. اگر انسان اس کی غلط تعبیر دے دیتا ہے یا کسی ایسے سے تعبیر پوچھ لیتا ہے کہ جو اس کی خواب تعبیر غلط بیان کر دے تو پھر وہ خواب حقیقت بن کر کے سامنے آ جاتا ہے. اسی لیے خواب کو ہر ایک سے بیان نہیں کرنا چاہیے. چنانچہ پیغمبر اسلام سے بھی لوگوں نے اس قسم کے خواب بیان کیے تو آپ نے کہا کہ یہ شیطانی خواب ہے, اس پر توجہ مت کرو, استغفار کر لیا کرو جب اس قسم کا خواب دیکھو. اور اس بات کو یاد رکھیں کہ وہ خواب جو انسان دیکھتا ہے اگر وہ جائز اور مباح ہیں تو ان خواب پر عمل کرنا چاہیے. مثلاً وہ خواب یہ دیکھ رہا ہے کہ کسی کو کھانا کھلا رہے ہیں, کسی کی مدد کر رہے ہیں, مجلس کر رہے ہیں, نظر کر رہے ہیں, تو ان خواب پر ضرور اس کو عمل کرنا چاہیے. لیکن وہ خواب جو معصیت کے خواب ہوں تو اس پر ہرگز عمل نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ خواب پر عمل کرنے کا حکم صرف اور صرف انبیاء اور مرسلین کو ہے, جیسا کہ جناب ابراہیم کا خواب جناب اسماعیل کی ذبح کرنے کے سلسلے میں تھا. ورنہ عام مومنین کا خواب اس منزل کا نہیں ہوتا کہ وہ اس پر عمل کریں. تو پہلی چیز یہ کہ خواب ہر ایک سے بیان نہ کریں. علم جس کو خواب کی تعبیر بیان کرنا ہے اس کو نیک ہونا چاہیے, اس کو باعمل ہونا چاہیے, اور اس کی نگاہ قرآن کی آیات کریمہ پر ہونا چاہیے, احادیث پیغمبر پر ہونا چاہیے. اس لیے کہ کبھی خواب کی تعبیر قرآن کی آیتوں کے ذریعے دی جاتی ہے اور کبھی خواب کی تعبیر احادیث معصومین کی روشنی میں دی جاتی ہے. اور یہ علم اللہ ان افراد کو دیتا ہے کہ جو اپنے نفس کی مخالفت کرتے ہیں, جو معصیت اور گناہ سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں. جناب یوسف نے اپنے دامن کردار کو بچایا تو اللہ نے ان کو علم تعبیر خواب عطا کیا اور وہ خواب کی تعبیر بیان کرنے لگے. اسی طریقے سے ایک نوجوان محمد ابن سیرین کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ بہت بڑے معبر خواب تھے, خواب کی تعبیر بیان کرنے والے تھے. ان کے متعلق یہ ملتا ہے کہ وہ ایک کپڑا فروش کی دکان پر کام کرتے تھے. ایک عورت ایک دن ان کے دکان پر کپڑا لینے کے لیے آئی اور مالک سے کہا کہ اس نوجوان کو ہمارے گھر بھیج دو تاکہ یہ کپڑا جو ہے ہمارے گھر پہنچا دے. جب محمد ابن سیرین اس کے گھر پہنچے تو اس نے دعوت گناہ دی. محمد ابن سیرین نے انکار کیا. اس نے کہا میں تمہارے اوپر الزام اور اتہام لگا دوں گی. چنانچہ محمد ابن سیرین نے کہا اچھا مجھے سوچنے کا موقع دو, اور پھر پوچھا کہ تمہارے یہاں بیت الخلاء ہے, وہاں گئے اور جانے کے بعد ساری غلاظت اپنے اوپر لگا لی. اس عورت نے ان کو دیکھا تو بہت ناراض ہوئی, گھر سے نکال دیا. محمد ابن سیرین نے شکر پروردگار ادا کیا کہ یہ ظاہری کثافت ہے, اس کو پانی سے پاک کر لیا جائے گا, لیکن ہمارا نفس پاکیزہ رہا, ہمارا کردار پاکیزہ رہا. اس عمل پر پروردگار عالم نے ان کو علم تعبیر خواب عطا کیا. چنانچہ انہوں نے کتاب لکھی تعبیر خواب کے سلسلے میں. محمد ابن سیرین کے متعلق ملتا ہے کہ ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کے ان سے کہا اے محمد ابن سیرین, میں نے خواب یہ دیکھا ہے کہ میں اذان دے رہا ہوں مسجد میں, اس کی تعبیر کیا ہے؟ یاد رکھیں کہ خواب دیکھنے والے کی نفس کی کیفیت کو دیکھ کر کے بھی تعبیر خواب دی جاتی ہے. چنانچہ محمد ابن سیرین نے اس شخص کو یہ تعبیر دی کہ ان قریب تم حج کرنے کے لیے جاؤ گے. چنانچہ وہ غریب آدمی تھا, اس کے پاس پیسے تو نہیں تھے, مگر کچھ دنوں کے بعد کسی نے اس کو حج کے لیے رقم فراہم کی اور وہ حج کے لیے چلا گیا. ایک دوسرا آدمی بھی اسی بستی کا آیا اور اس نے آ کر کے ان سے کہا کہ میں نے بھی خواب دیکھا ہے کہ میں مسجد میں اذان دے رہا ہوں. تو
تو انہوں نے اس کو تعبیر یہ دی کہ تم عنقریب گرفتار کر لیے جاؤ گے. چنانچہ وہ چند دنوں کے بعد گرفتار کر لیا گیا. محمد ابن سیرین سے پوچھا گیا کہ تم نے دو الگ الگ لوگوں کو الگ الگ خواب کی تعبیر کیوں دی؟ تو انہوں نے کہا پہلا آدمی جو میرے پاس آیا تھا وہ متقی تھا, پرہیزگار تھا, لہٰذا میں نے قرآن کریم کی آیات کا جائزہ لیا تو میرے پیش نگاہ یہ آیت آئی جس میں اللہ نے جناب ابراہیم سے فرمایا اذن فی الناس بالحج, اے ابراہیم لوگوں کو آذان دیجئے حج کے لیے, یعنی لوگوں کو حج کے لیے پکاریے. دوسرا شخص کیونکہ گناہگار تھا, معصیت کار تھا, سیاہ کار تھا, بد کردار تھا, اس نے جب کہا کہ میں مسجد میں آذان دے رہا ہوں تو میں نے قرآن کریم کی آیات کا جائزہ لیا تو آذان سے متعلق دوسری آیت ملی کہ جس میں سورہ یوسف میں برادران یوسف کو آواز دینے والے نے آواز دی, اذن المؤذن ایتها العیر انکم لسارقون. جب پکارنے والے نے یہ پکار کر کے کہا کہ اے قافلے والوں تم میں سے کوئی چور ہے, تو اب یہاں لفظ آذان استعمال ہوا ہے لیکن اس لفظ کے ساتھ کہ انکم لسارقون کہ تم میں کوئی چوری کرنے والا ہے, تو لہٰذا میں نے اس کو تعبیر دی کہ یہ چوری کے الزام میں پکڑا جائے گا اور چوری کے الزام میں وہ گرفتار کر لیا گیا. تو عزیزوں ہر ایک سے تعبیر خواب بیان نہیں کرنا چاہیے, ہر ایک سے یہ نہیں کہنا چاہیے. چنانچہ ام الفضل نے یہ خواب دیکھا کہ پیغمبر اسلام کے جسم کا ایک حصہ جدا ہو کر کے ان کی آغوش میں آ گیا, تو بہت پریشان ہوئی کہ خدا نخواستہ کسی کا انتقال تو نہیں ہو جائے گا. پیغمبر سے آ کر کے بیان کیا یا رسول اللہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے. پیغمبر کریم نے فرمایا اے ام الفضل عنقریب فاطمہ کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوگا جو تمہاری آغوش میں ہوگا اور وہ میرا جز ہوگا, یہ اس خواب کی تعبیر ہے. چنانچہ یہ تعبیر پیغمبر اسلام نے امام حسن علیہ السلام کی ولادت کے سلسلے میں دی. چنانچہ 15 رمضان المبارک سن 3 ہجری کو امام حسن علیہ السلام کی ولادت ہوئی. پیغمبر اسلام نے امیر المومنین سے پوچھا کہ کیا تم لوگوں نے اس فرزند کا کوئی نام رکھا ہے؟ امیر المومنین نے کہا یا رسول اللہ آپ کی موجودگی میں ہم کیسے سبقت کر سکتے ہیں, آپ جو مناسب سمجھیں اس کا نام رکھیں. نبی کریم نے فرمایا کہ تم ہمارے اوپر سبقت نہیں کر سکتے تو میں خدا پر سبقت نہیں کر سکتا ہوں, خدا جو بہتر نام سمجھے گا وہ تجویز کرے گا. چنانچہ جبریل امین نازل ہوئے اور انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ آپ اس فرزند کا نام ہارون کے بیٹے کے نام پر رکھیے, شبر. پیغمبر نے کہا کہ یہ تو عربی زبان کا لفظ نہیں ہے. جبریل نے کہا عربی زبان میں اس کا ترجمہ حسن ہوگا. تاریخ گواہ ہے کہ اس کے پہلے کسی کا بھی نام حسن نہیں پڑا تھا. ہم کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ نام کے سلسلے میں سبقت نہیں کرنا چاہیے, نام کا اثر شخصیت پر پڑتا ہے. ہم نامعلوم کہاں کہاں سے ڈھونڈ کر کے نام رکھ دیتے ہیں جس کے نہ صحیح معنی ہوتے ہیں نہ صحیح مطالب ہوتے ہیں. نام بہتر وہ ہے کہ جو ائمہ کے نام پر رکھا جائے, اچھا نام وہ ہے جو خدا کے ناموں پر رکھا جائے. یہی وجہ ہے کہ ائمہ طاہرین نے ہم کو اس بات کی طرف متوجہ کیا ہے کہ ہم نام ایسا رکھیں کہ جو خدا کو پسند ہو, ہم نام ایسا رکھیں کہ جس کے لیے ائمہ طاہرین نے متوجہ کیا ہے. لہٰذا ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کا اسلامی نام رکھیں. نام کا اثر کردار اور شخصیت کے اوپر پڑتا ہے. امام حسن علیہ السلام کا نام کیونکہ خزانہ الہی سے آیا تھا, ایسا نہیں ہے کہ اس کے پہلے لفظ حسن عربی زبان میں استعمال نہیں ہوتا تھا. حسن کے معنی اچھے کے ہیں, حسن کے معنی بہتر کے ہیں, حسن کے معنی خوب کے ہیں, یہ لفظ استعمال ہوتا تھا لیکن عربوں کے ذہن میں یہ بات کبھی نہیں آئی کہ یہ نام بھی رکھا جا سکتا تھا. تو سب سے پہلے امام حسن علیہ السلام کا نام رکھا گیا حسن, اس کے بعد یہ نام عرب میں رائج ہوا ہے. عجیب بات ہے
کہ نام موجود تھا لیکن کسی کی نگاہ وہاں تک نہیں پہنچی۔ جب نام کو خدا پوشیدہ رکھنا چاہتا ہے تو ظاہری نگاہیں وہاں تک نہیں پہنچ سکتی ہیں، تو اگر شخصیت کو اللہ پردہ غیب میں رکھے تو وہاں تک بھی ظاہری نگاہیں نہیں پہنچ سکتی ہیں۔ ہم جب نام رکھتے ہیں تو نام کا کردار پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے، لیکن جب خدا نام رکھتا ہے، رسول نام رکھتے ہیں، کیونکہ وہ مستقبل سے واقف ہیں، لہٰذا نام کا اثر کردار پر پڑتا ہے۔ اگر حسن نام رکھا ہے تو امام حسن ہر اعتبار سے حسن ہیں، ان کا اٹھنا حسن، ان کا بیٹھنا حسن، ان کا سونا حسن، ان کا جاگنا حسن، ان کا بازاروں میں جانا حسن، ان کا ہر عمل حسن، ان کی عبادت حسن، ان کی سخاوت حسن، ان کی شجاعت حسن۔ اگر یہ صلح کر لیں تو ان کی صلح بھی صلح حسن کہلاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نام شخصیت کا جز ہے، کہ جیسا نام ویسی شخصیت ہے امام حسن علیہ السلام کی۔ پروردگار عالم ہم کو یہ توفیق عطا کرے کہ ہم امام حسن علیہ السلام کی تسیرت سے درس لے کر کے اپنی مستقبل کو روشن کریں۔ والسلام علی من اتبع الہدیٰ۔